आपके। वो भी तो आप लोगों को कह रहे हैं कि सबका वेलकम। आज तो मौसम बहुत अच्छा था, आज तो बारिश भी हुई है। सबका वेलकम। आज तो मौसम बहुत अच्छा था, आज तो बारिश भी हुई है। जी वेलकम। आपका क्या बात। जी वेलकम। सारे के बटे सेम टू यू। अभी हम यही कह सकते हैं। अच्छा जी, कल फ्राइडे को कुछ लोगों ने काफी ने ये सवाल किया। काफी लोगों ने
میں یہ کیوں لکھتے ہیں خاص کر فی میل کو کہ آپ کی کتنی شادی ہوئی، آپ نے شادی کی کیوں نہیں کی؟ دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ لوگوں کا ایسا سوال نہیں کرنا چاہیے، اگر آپ کرتے بھی ہیں تو یہ سوچ لیں کہ جو شو بز میں میل ہوتے ہیں یا فی میل ہوتی ہیں وہ عام وہ بھی پریکٹیکل لائف ہی جیتے ہیں، لوگ سمجھتے ہیں شاید وہ شو بز میں کھڑے ہیں تو وہ جو کچھ مرضی کر سکتے ہیں، ایسا نہیں ہوتا. ہم مسلمان ہیں، اگر شادی کریں تو کوشش یہی ہوتی ہے کہ ہم اسی کو ہی نبھائیں، چاہے شو بز میں میل ہے یا فیمیل ہے، کوئی بھی ہے، ان کی تقریباً کوشش یہی ہوتی ہے. ہمارا لائف اسٹائل کچھ ایسا ہوتا ہے، لوگ سمجھتے ہیں پتہ نہیں کہ اگر فیمیل ہے تو اس نے کتنی ہے، اگر میل ہے تو اس نے کتنی شادی کرنی، ایسا نہیں ہوتا. اس لیے آپ کسی بھی آرٹسٹ کو اس طرح کے جملے مت لکھا کریں کہ آپ کی کتنی شادی ہوئی ہیں، آپ نے شادی کی کہ نہیں کی. دیکھیں اب لائیو بھی آئیں یا پوسٹ بھی لگائیں تو آپ جبکہ بیچ میں جب پتہ ہے کہ ایک بندہ لائیو بات کر رہا ہے تو پوسٹ تو نہیں کرنی چاہیے. یہ میں نے بات کل بھی کی تھی، ایسا نہیں کرنا چاہیے. ہم عید ملک جی وعلیکم. اب دیکھیں کنٹینیو میں سنجے سے کالیں آ رہی ہیں تو آپ لوگوں سے میں کیسے بات کروں، مجھے کافی ساری باتیں آپ لوگوں سے شیئر کرنی تھی، ڈسکس بھی کرنی تھی، کیونکہ جو دوست اچھے ہوتے ہیں وہ ظاہر ہے آپ یہاں پر لکھ کر کبھی کوئی بات پوچھوں گی تو آپ اس کا جواب دیتے ہیں، لیکن بیچ میں کالیں اتنی آ رہی ہیں بات کیسے ہو سکتی ہے. لہٰذا میں تھوڑی دیر تک دوبارہ لائف میں آؤں گی، ذرا میں اوکے.